अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। मोहम्मद अली करवा रहा है मेरी मदद कुकिंग करने में। और यहाँ पे आजकल जर्मन में जो माएँ रहती हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि उनके बच्चे हो गए हैं चौथी चौथी क्लास में। और बच्चों को टीचर सिनेमा देखने के लिए भी, मूवी वगैरह पे जाने के लिए इकट्ठे ही बोलते हैं। वहाँ पे जाके इकट्ठे ही बैठ के मूवी देखनी है, लड़का लड़की ने और लड़की और लड़के ने। तो ये चीज़ें उनको काफ़ी परेशान करती हैं। उसके अलावा हॉट में जब बच्चे खेलते हैं तो वो ग्रुप बना के बैठे हुए होते हैं। आप जानते ही होंगे चौथी क्लास के बच्चे छोटे नहीं रहते, होते तो वो बच्चे ही हैं, बट इसी से भी बुनियाद उनकी जो उनसे ख़राब होती है। तो वो माएँ कहती हैं कि अब हमने ना हॉट में बच्चों को नहीं भेजना करना। हम हॉट में इसलिए भेजती थी कि बच्चे इकट्ठे होकर जब बैठते हैं तो एक ज़ुबान सीख लेते हैं, जल्दी उनको बोली आ जाती है जर्मन की ना। तो बट ये चीज़ें अगर देखते तो देखें तो फिर दूसरी चीज़ें वो भी साथ ही फिर साथ होने लग पड़ती हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए उन्होंने सोचा है, ख़ास करके जो मेरी दोस्ती हैं उनकी दो बच्चे हैं, तो उनके दोनों बच्चे चौथी जमात में, एक पाँचवीं जमात में है। तो वो अभी इस बारे में सोच रही हैं कि मैंने हॉट कैंसिल करवाना है, बट वो नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं नहीं, स्विमिंग वगैरह वगैरह में वो नहीं भेजते बच्चों को, क्योंकि लड़कियां और लड़के इकट्ठे स्कूल में जब जाते हैं तो फिर स्विमिंग वगैरह भी जब लेने के लिए जाते हैं, करवाने के लिए, वो अलग से जगह बनी होती है, वहाँ पे बच्चों को स्विमिंग वगैरह करवाते हैं। तो वो उनके लिए ये चीज़ टेंशन है। मुझे एक बात पता चली है, फ्रंकफर्ट वाली साइड पे एक अरबी लड़की थी या तुर्की थी या पता नहीं कहाँ की थी, लेकिन थी मुसलमान। तो उसने ये वाली चीज़ अपने वतन के लिए कहा है, अपने मज़हब के लिहाज से, कि हम लोग मुसलमान हैं तो हमें भी हक है कि हम अलग से स्विमिंग करें। हमने नहीं लड़कों के साथ करनी, क्योंकि हमारा मज़हब हमें इजाज़त नहीं देता कि हम स्विमिंग करें लड़कों के साथ इकट्ठे। तो उसने इस बात पे, इस मुद्दे पे बात की है, तो उन्होंने अप्रिशिएट किया है। उन्होंने सोचा इस बारे में कि जो मजहबी लोग हैं उनको पूरी आज़ादी दी जाए और वो यहाँ पे अपना खुद से अपना अलग से क्लास उनकी की जाए, जिनमें वो अपने कंफर्टेबल होके अपने आप को इजी फील करके तो स्विमिंग वगैरह कर सके लड़कों से दूर। तो ये चीज़ अच्छी है। लड़कों को तो खैर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट लड़कियां जो समझदार होती हैं वो फिर इस चीज़ को, और जिनके माँ बाप भी उनको कुछ सिखाते हैं, तो वो फिर बाहर निकल के भी घर में और बाहर भी अपने माँ बाप का नाम ही रोशन करती हैं। तो ये वो लड़की थी जो मैंने खुद मतलब देखी है अपनी आंखों से। और मतलब न्यूज़ से, न्यूज़ में, अगर जो जर्मनी में रहते हैं उनको तो हर न्यूज़ का पता ही होता है, वो तो सुनते ही होते हैं, उनको पता है जिस मुल्क में हमने रहना है। तो इन चीज़ों पर हमने मस्ट गौर भी करना है। और जिन माँ बाप को फ़िक्र होती है, पर जिनको नहीं ना होती तो उनको तो बिल्कुल भी फ़िक्र नहीं होती। वो कहते हैं कि चले कोई बात नहीं, अल्लाह के सपुर्द, अल्लाह के सपुर्द भी है सब कुछ, दुनिया अल्लाह के सपुर्द ही है। बट खुद भी कुछ अपने बच्चों को सिखाना पड़ता है। हर चीज़ अल्लाह पे भी नहीं छोड़ी जा सकती, हमें अल्लाह पे पूरा यकीन है। हम बच्चों को, आप देखें ना, मैंने देखा है कई माँ बाप अपने बच्चों को हलाल की कमाई खिलाते हैं और फिर वो बाहर जाके जो गंदे दोस्तों में बैठ के, शराबियों में बैठ के शराब पीते हैं। अच्छे लोगों में बैठ के आप अच्छे ही बच्चे बनेंगे आपके, अगर बुरे लोगों में, बुरी सोबत में बैठेंगे तो बिला शोभा वो वही जो देखेंगे वही करेंगे। बच्चों की बुनियाद माँ बाप ने रखनी होती है, तो उनको हर अच्छे और बुरे से माँ बाप ने डराना और बचाना होता है। तो अगर कुछ बच्चे नहीं समझते तो उनको फिर दूर तक जाके समझाना पड़ता है, जिस हद तक वो समझे। अगर वो खतरनाक हद तक जाके समझते हैं तो फिर उनको उस तरीके से डरा के समझाना पड़ता है, ताकि वो उस चीज़ से बाज रहें। तो अगर बच्चों को, मेरा नहीं ख्याल कि अगर डराया जाए, अगर उनके झिझक पहले से ख़त्म हो जाए ना समझाने से पहले, फिर उनको कोई नहीं रोक सकता है। तो यही बुनियादी चीज़ें होती हैं, बाद में डरने से पहले ये अच्छा है। तो वो मुझे कह रही थी कि आप भी अपने बच्चों को ना होड़ से हटा दें। मैंने कहा अभी मेरे बच्चे छोटे हैं, इनकी इतनी फीलिंग नहीं है वो वाली। जो चौथी जमात में बच्चे होते हैं उनकी और बात होती है, उनके जहन थोड़े से ना बड़े छोटे बच्चों जैसे नहीं रहते। तो अभी मेरे बच्चे तो 7-7 साल के हैं, ख़तरा है अभी तक, तकरीबन 8-9-10 साल तक इधर ही पढ़ेंगे। तो जब चौथी जमात में जाएंगे, जब ख़तरा शुरू होता है, तो तब इंशाल्लाह ताला हम अपना कोई ना कोई सेटअप कर लेंगे
ادھر سے ہٹنے کا اور ادھر سے جانے کا، تب تک تو ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے۔ بٹ جن کے بچے تھے ہی مطلب 10-10 سال کے، اور وہ آ کر ادھر ہی مطلب اب 12-12 13-13 سال کے ہوئے ہیں، تو پھر ان کو تو پھر ظاہر سی بات ہے ان کی واپسی مشکل ہے، جبکہ ان کے پاکستان میں کوئی اتنے خاص وسائل بھی نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ جا کے شفٹ ہو جائیں۔ وہاں پہ کتنے حالات خراب ہیں، آپ وہاں پہ اپنا کاروبار بھی ڈالو گے تو وہاں پہ جا کے چلنا ہی نہیں ہے۔ پہلے نمبر پہ تو یہ جو جرمنی میں یا پھر اس طرح کے ملکوں میں جو لوگ ہوتے ہیں وہ اتنے ہوشیار نہیں ہوتے پاکستان کے لوگوں کی نسبت، انہوں نے ماریں کھائی ہوتی ہیں، یہ ہم لوگ معصوم لوگ ہوتے ہیں، ہمیں چلاکیاں شیاریاں نہیں آتی۔ وہاں پہ جھوٹ چلتا ہے، ہم لوگ جھوٹ نہیں بول سکتے، جھوٹ بول کے تو ہم لوگ کچھ بیچ بھی نہیں سکتے، جھوٹ بولنے کے بغیر وہاں پہ کچھ بکتا نہیں ہے، تو سارا کچھ لاس میں جاتا ہے۔ اگر ساری چیزیں سوچیں مینیج کریں تو یہ تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کو کس ملک میں ہمیں شفٹ کیا ہوا ہے اور کیوں کیا ہوا ہے، اور ہم لوگ ہیں بھی تو ہمارا کب واپسی ہے، سارا کچھ اللہ ہی جانتا ہے، لیکن کچھ انسان بھی اپنے پلان کرتا ہے۔ تو اب جی میں آئی ہوئی تھی یہاں پر اپنی ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر دانت صاف کرنے والی ہے، میں اپنے دانت نہیں صاف کروانے والی، میرے دانت میں درد ہو رہی تھی تو میں اس وجہ سے آئی تھی، اور ہسبینڈ نے بھی اپنی مطلب تیت کی کوئی پریکٹس وغیرہ کوئی مرمت وغیرہ کروانی ہے، تو ان سے ٹرمین لی ہوئی تھی، تو ان کی آج دانتوں کی صفائی کی اپوائنٹمنٹ تھی، اور میرے دانت میں درد ہو رہی تھی، مجھے ٹھنڈا گرم لگ رہا تھا بیسیکلی نا، کافی انگلش بول رہی تھی میرے ساتھ، تو انگلش میں ہی بات کر رہی تھی، اور فضا کے ساتھ آپ محمد علی کے ساتھ ڈچ میں بات کیا اس نے، اور اتنے بڑے لوگ بھی انگلش جانتے ہیں مجھے نہیں پتا تھا، بٹ یہاں پہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں جیسے ڈاکٹر کے شعبہ میں ہیں، اور مطلب پڑھے لکھے شعبہ سے جو لوگ ہوتے ہیں وہی انگلش بول سکتے ہیں، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ شاید ان کے زمانے میں انگلش ہماری جیسی مطلب نہ سیکھتے ہوں یہ، یا نہ سکھائی جاتی ہو ادھر ڈوچ لینڈ میں، کیونکہ ابھی میں نے سنا ہے کہ یہ نا مطلب ڈوچ کلاسیں ہوتی ہیں جرمنی میں، بٹ اب جب میرے بچے اس لیول تک پہنچیں گے تو پھر میں دیکھوں گی کہ مطلب واقعی میں ڈوچ کلاسوں کے علاوہ بھی انگلش کلاس وغیرہ ہوتی ہے۔ تو بس یہاں پہ اب ہم سیدھا جا رہے ہیں کھانا کھانے کے لیے، تو وہاں پہ چلتے ہیں۔ اب پہنچ گئے تھے ہم لوگ، اور یہاں پہ ہمارے بچے نے خوب دمال ڈالا ہوا تھا، اس ہوٹل والے بھی کہتے ہوں گے کہ افلاطون آ گئے نے ساڈے ہوٹل دے وچ۔ بہرحال ہم لوگ کھانا یہاں سے کھا رہے تھے، بڑے مزے کا ملتا ہے۔ میں نے اپنے لیے ٹکا بوٹی منگوائی تھی، ساتھ میں تھوڑی سی نا گندم بڑی مزے دار ہوتی ہے، ساتھ ہی ادھر ٹماٹر سلاد تھا، ساتھ میں بروٹ تھی، ہسبینڈ نے چیز والی کباب منگوائی تھی، اور ساتھ میں ان کے بھی بروٹ اور سلاد ملی ہوئی تھی۔ یہ لمبی سی جو ہری مرچ ہوتی ہے نا، اس کے کیا ہی کہنے، بڑی مزیدار ہوتی ہے، پر زیادہ مرچیں والی بھی ہو نا اگر بعض دفعہ تو پھر ساری بوتل ختم ہو جاتی ہے، پر مرچیں ختم نہیں ہوتی جو آپ نے منگوائی ہوتی ہے، ساتھ میں کوکا۔ تو میں اس کو نا فجر بھی یہ بڑا لائک کرتی ہے، گندم بڑی مزے کی ہوتی ہے، جو جرمنی میں رہتے ہیں انہوں نے ترکی کھانے کھائے ہوتے ہیں تو پھر ان کو پتہ ہی ہے کہ یہ واقعی میں مزیدار ہوتی ہے۔ اور یہ بچوں نے اپنے لیے الگ سے یہ ڈونر کباب مطلب منگوایا تھا، بٹ اس کی صرف فیلنگ ہی تھی، ہم نے بیچ میں کچھ نہیں ڈلوایا، ساتھ میں یہ 3 چٹنیاں تھی۔ یہ 3 چٹنیاں وہ ہیں جن میں سے ایک چٹنی میرے نانا کو بہت پسند ہے، جو پیاز ٹماٹر ہری مرچ اور دھنیا پودینے کی بنی ہوئی ہوتی ہے۔ میں نے اس کو بولا کہ وہ مجھے 2 دفعہ چاہیے، اور یلو والی مجھے 1 دفعہ ہی چاہیے۔ تو یہاں پہ ہم لوگ کھانا کھا رہے تھے، اور ساتھ میں ہم لوگ باتیں وغیرہ کر رہے تھے، تو ہمارے پاس نا ہم لوگوں نے بعد میں ہماری تو ایک دفعہ کفے وہ گر گئی تھی ساری، تو ساری کفے گر گئی، سارا ٹیبل گندا ہو گیا، تو یعنی کہ وہ صاف کرنے والا آیا تھا، تو پھر اس وقت مجھے بڑی شیم فیل ہوئی، تو بچوں نے ایسے ایک دم سے نا، ہسبینڈ کہہ رہے تھے میں نہیں کھاؤں گا ابھی، مجھے بھوک نہیں ہے، پہلے میں ٹے منگواتا ہوں اپنے لیے نا، ترکش ٹے ہوتی ہے تو پھر انہوں نے وہ منگوائی، تو وہ پھر ان کے گر گئی، پھر انہوں نے نہیں پی، پھر انہوں نے زبردستی ہی اپنے آپ کو مطلب تنگ کیا ہمارے لیے کہ کھانا کھا لیتا ہوں بچوں کے ساتھ۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ یہاں پہ آئے تھے بچوں کو پی سی لے کے، اور یہاں پہ آ کے انہوں نے تھوڑی سی رائڈ کی ہے، یہ جو ہمارے سیاپٹ پڑے ہوئے ہیں نا، یہ جو انہوں نے لگا دیے ہوئے ہیں، یہاں پہ ہم نے ضرور 3-4 یورو جو ان سے نا ضائع کر کے جانی ہی ہوتی ہیں، بٹ بچے تو بچے ہیں، بٹ یہ جو فضا محمد علی ہے نا، یہ بھی نہیں جان چھوڑتے، یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے اس کے اوپر ہی جلانا ہے۔ تو کبھی سردی ہو جاتی ہے، کبھی گرمی ہو جاتی ہے، سمجھ کچھ نہیں آتی، بٹ بڑے بچوں نے تو اپنے کوٹ وغیرہ اتارے ہوئے ہیں، لیکن چھوٹوں کو میں نے کہا نہیں اتارنے نہیں ہے، کیونکہ کافی ٹھنڈا ایریا ہوا تھا اس وقت، تو
ساتھ میں جی یہاں پہ پاس ہی کوفلینڈ ہے، اور جو چیزیں رہتی ہیں وہ کوفلینڈ سے میں اپنے لے لوں گی، اور پھر ہم یہاں سے سیدھا گھر جائیں گے، کیونکہ ہمارا کھانا ابھی ہضم نہیں ہوا۔ گھر جا کے ہم چائے ضرور پئیں گے۔ مطلب جب بھی ہم اٹلی میں اٹلی نہیں، جب بھی ہم یہاں پہ آتے ہیں کھانا وغیرہ کھاتے ہیں ترکی شاپ سے، تو گھر جا کے تو مست چائے پینی ہوتی ہے، ساتھ میں کچھ میٹھا وغیرہ کھانا ہوتا ہے، تو پھر ہی گزارا ہوتا ہے، پھر ہی اچھا لگتا ہے مجھے تو یہاں پہ محمد علی اپنی ریس کر رہا ہے، رائڈ۔ تو اب جی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بائے بائے۔